बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साजिद गुंदल। आज 11 जनवरी है साल 2021। DGISPR ने आज इंतहाई आम प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जिसके अंदर PDM को एक ख़ास पैगाम दिया गया है। क्या महमूद खान अचकज़ई और फजलुर रहमान को शट अप कॉल दी गई है। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के आम पॉइंट्स मैं आपके साथ आज वीडियो में डिस्कस करूँगा। आपको इल्म है कि अफवाज पाकिस्तान और पाकिस्तान की आवाम बहुत ज़्यादा दहशतगर्दी की जंग में कुर्बानियाँ दे रही हैं, लेकिन यहाँ पर एक बहुत बड़ा मसला पैदा हो गया है। एक तरफ मशरकी सरहद है, मगरबी सरहद है और पाकिस्तान को आलमी सतह पर तनहा करने की कोशिशें जारी हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर कुछ पॉलिटिकल फोर्सेस और ख़ास किस्म के सोशल मीडिया एक्टिविस्ट मुसलसल पाक अफवाज को निशाना बना रहे हैं, जिसकी वजह से एक बहुत ज़्यादा जो है वो आवाम के अंदर नफरत पाई जा रही है। इस पैराए के अंदर आज DGISPR ने एक आम प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जिसके अंदर उन्होंने बताया कि पाक फौज अपनी मुअस्सर कार्रवाइयाँ जारी रखे हुए है और जो उसका आइन और कानून के मुताबिक हदूद है उसके मुताबिक बेहतर तरीके से परफॉर्मेंस दे रही है। उन्होंने बताया कि टिड्डी दल और कोरोना की वबाई एक तरफ भारत की तरफ से खतरात हैं और लाइन ऑफ कंट्रोल की मुसलसल खिलाफ वर्जियाँ की गई और साथ ही कलदम तंजीमों के जो नेटवर्क हैं उनको भी तोड़ने के अंदर कामयाब हुए हैं और पाक अफगान सरहद के अंदर जो मरबूत तरीकाकार है उसको वदा किया जा रहा है। साथ ही पाक ईरान सरहद है, वहां पर भी जबरदस्त कोशिशें जारी हैं। इस हवाले से उन्होंने डिटेल बताई कि ऑपरेशन रद्दुल फसाद हमने किया। आज दहशतगर्दी का ऑर्गेनाइज्ड दाइश हो या कोई ऑर्गेनाइजेशन हो, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पाकिस्तान में मौजूद नहीं है। ऑपरेशन रद्दुल फसाद के तहत पिछले 3 सालों के अंदर 3,71,000 ऑपरेशन किए गए। गैर कानूनी असला बारूद और बहुत सारे दहशतगर्दों को मंतकी अंजाम तक पहुंचाया गया है। फौजी अदालतों के अंदर उनके केसेस चले हैं और बहुत सारे लोग गिरफ्तार हुए और जो एक मुनज़्ज़म दहशतगर्दी का नेटवर्क था उसको मुसल्लह अफवाज और अवाम ने मिलकर मलिया मेट कर दिया है। दहशतगर्दी के वाकयात में उन्होंने बताया कि 2019 के मुकाबले में 2020 के अंदर 45% कमी वाक़ई हुई है। और साथ ही जो उन्होंने इंतहाई आम बात की और वो ये कि पाक अफगान सरहद हो या पाक ईरान सरहद हो, 2611 किलोमीटर ये पाक अफगान सरहद का काम मुकम्मल हो गया, जो कि 83% बनता है। इसी तरह पाक ईरान सरहद पर 37% काम मुकम्मल कर दिया गया है। मशरकी सरहद पर उन्होंने बताया कि किस तरह गुज़श्ता साल 3097 सीज़फायर की भारत की तरफ से खिलाफ वर्जियाँ की गई। 5th जनरेशन वारफेयर है, 7 ग्रुप बहुत सारे पाकिस्तान के अंदर बैठे हुए और बैरून मुल्क बैठे हुए मुल्क दुश्मन अनासर वो यहाँ पर मुसल्लह अफवाज को निशाना बनाते हैं, तनकीद करते हैं और ख़ास तौर पर आवाम और अफवाज के दरमियान जो नफरत का बीज बोने की एक नापाक कोशिश की जा रही है और इसको भी हर हवाले से नाकाम कर दिया जाएगा। और आपने देखा हुसैन हकानी हो या मारवी सरमद, जितना भी ग्रुप है लिबरल आंटियों का टोला, इसको पूरी तरह आज DGISPR ने बेनकाब किया है और फिर बताया किस तरह डिसइंफो लैब जो यूरोप की है उसके जरिए ANI का नेटवर्क पकड़ा गया और उसके अंदर पता चला कि किस तरह पाकिस्तान के खिलाफ एक जंग शुरू की हुई है। पिछले 15 सालों से पाकिस्तान को पूरी दुनिया के अंदर जो है वो बदनाम करने की नापाक कोशिशों का आगाज हुआ, लेकिन पाकिस्तान ने भरपूर तरीके से इसका मुकाबला किया है। इसके अंदर ऐसी जाली NGO जो खवातीन अकलियतों के हकूक के नाम पर आगे बढ़ती हैं, वो नौजवानों को बरगलाती हैं, फिसलाती हैं। और यहाँ पर भी हमने देखा जिस तरह PTM और बाकी ऑर्गेनाइजेशन जिसका मैं अक्सर आपके सामने जिक्र करता हूं, वो बलूचिस्तान के अंदर अलहदगी पसंद हो या पख्तून के अंदर कुछ लोगों को इस्तेमाल किया जाए, वो पाक फौज और रियासती इदारों के खिलाफ हमला आवर है। लेकिन उन्होंने बताया है DGISPR ने कि पाक फौज तमाम इन चैलेंजों को सामने रखते हुए भरपूर कार्रवाइयां कर रही है। इनके नेटवर्क को पकड़ा जा रहा है, कुछ लोग भागे हुए हैं, वो भी गिरफ्त के अंदर आएंगे और पाकिस्तान का कोई दुश्मन गद्दार उसको यहां पनाह लेने की इजाजत नहीं होगी। वो बता दें कि बलूचिस्तान जो है वो और KPK ये खास तौर पर दहशतगर्दी का निशाना है, लेकिन यहां पर अब बहुत ही काम का आगाज कर दिया गया है। बलूचिस्तान का रकबा पाकिस्तान का 45% है, लेकिन इसके बावजूद वहां पर पहले FC अच्छे तरीके से सिक्योरिटी के फराइज पर अंजाम दे रही थी, लेकिन अब उसके इस्तेदाद कार में मजीद इजाफा कर दिया गया है। स्पेशल इकनॉमिक जोन्स बनाए जा रहे हैं, इसी वजह से स्पेशल जो सिक्योरिटी के मेयर्स भी लिए जा रहे हैं। और इस हवाले से बताया गया कि 199 डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स जो हैं
وہ بلوچستان میں ان کا آغاز ہو چکا ہے اور 800 سے زیادہ پروجیکٹ جو ہے وہ KPK کے اندر چل رہے ہیں اور اس پر بہت زیادہ سرمایہ خرچ ہو رہا ہے. لیکن انہوں نے بتایا کہ جتنی اس وقت سیکیورٹی کی ضرورت ہے، جتنی ہمیں وسائل کی ضرورت ہے پاکستان کے اندر، چونکہ جس طرح کا ماحول ہے اتنے ہمارے پاس وسائل نہیں، جس کی وجہ سے کچھ پرابلمز درپیش ہیں. بلوچستان کی سیکیورٹی کے اندر جو ہے وہ بتایا گیا کہ الزامات کے معاملے میں ہم نہیں پڑھنا چاہتے PDM ہوں یا کوئی اور جماعتی ہوں، بجائے اس کے کہ وہ مسلح افواج کا ساتھ دیں، اس کو بدنام کرنے کی پالیسی کو ترک کریں. لیکن وہ مسلسل اس کو بڑھاوا دینے کی کوشش کر رہی ہیں اور ان کے الزامات اس نوعیت کے نہیں ہے کہ ان کا جواب دیا جائے. اگر کسی بات کے اندر کوئی وزن ہو تو اس کا جواب دیا جاتا ہے، لیکن یہ بات جو ہے ان کو سمجھنے کی ضرورت ہے. مسلح افواج قربانیاں دے رہی ہے اور وہ مسلسل قربانیاں دیتی رہے گی اور دشمن کو شکست بھی دیتی رہے گی. لیکن جو خاص بات انہوں نے کی وہ آپ کو علم ہے کہ محمود خان اچکزئی ہو، اختر مینگل ہو یا اس طرح کے چند لوگ جو اپنے آپ کو قوم پرست سمجھتے ہیں، وہ ہمیشہ اقتدار سے فائدہ اٹھاتے رہے، لوٹ مار کرتے رہے. مقامی طور پر یہ جاگیردار لوگ ہیں، اپنے بھائیوں کو گورنر بناتے رہے، مختلف ذمہ داریاں لیتے رہے، لیکن عام عوام کو بے وقوف بنانے کے لیے ان کو یہی تاثر دیتے ہیں کہ وفاق اور اسلام آباد سارا کچھ کھا گیا. حالانکہ جو بجٹ ان کو ملتا ہے انہیں وہاں پر اس کو خرچ کرنا چاہیے، لیکن اپنی کرپشن، چور بداری، عہدوں کا حصول، لالچ، حرص، حوث، یہ چیزیں سامنے. اور محمود خان اچکزئی کا کردار آپ کو علم ہے کہ وہ پاکستان سے زیادہ اپنے آپ کو افغانی سمجھتا ہے. یہی وہ اصل بات ہے کہ سیاست یہاں کرتے ہیں، نمک یہاں کھاتے ہیں، لیکن بیرون ملک بیٹھ کر افغانستان کے ساتھ بھی تعلقات رکھتے ہیں اور انڈیا جو پاکستان کا دشمن ہے اس کے ساتھ بھی تعلقات رکھتے ہیں. اب انہوں نے بتایا جس طرح کہا گیا ایک مرتبہ جلسے کے اندر PDM کے اندر کہ ہم یہ افغانستان اور پاکستان کی باڑ کو اکھاڑ پھینکیں گے، تو آج DG ISPR نے ان کی بولتی بند کر دی ہے. یہ سٹیٹمنٹ دے کر انہوں نے کہا کہ کسی میں مجال نہیں کہ پاک افغان باڑ کو اکھاڑ سکے. اور پھر مولانا کے حوالے سے بات کی گئی کہ جس طرح انہوں نے کہا کہ ہم پنڈی دھرنا دینے آ رہے ہیں، تو یہ بھی زبردست میسج ان کی طرف سے آج کنوے ہو گیا ہے. اور اس کے اندر انہوں نے بتایا کہ مولانا کے یہاں آنے کی کوئی سیاسی وجہ نہیں ہے. اگر تو کوئی الیکشن کا معاملہ ہے تو برابر ادارے موجود ہیں، دھاندلی ہم نے نہیں کی. جو قانون کے مطابق پاک فوج کی ذمہ داریاں تھیں وہ انہوں نے پوری کی، لیکن پھر بھی اگر بدنام کرنا چاہتے ہیں تو یہ ان کے لیے اچھا نہیں ہے اور اداروں کو بدنام نہ کریں. اگر وہ پنڈی میں آئیں گے تو وہ ان کو چائے پانی ضرور ملے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ چائے پانی دینے کا ایک تو یہ ہے کہ واقعتاً وہ اس طرح کہہ رہے ہوں، لیکن جب اس طرح DG ISPR گفتگو کرتے ہیں تو یقیناً اس کے معنی بڑے وسیع ہوتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا جب پچھلے سال انڈیا کا یہاں پر جہاز آیا، ابھینندن آیا اور وہ ایک گفٹ کے طور پر تو اس کو بھی چائے پلائی گئی تھی، تو شاید کوئی اس طرح کی چائے کی بات جو ہے وہ کر رہے ہوں کہ جو بھی یہاں پر مسلح افواج کے ہیڈ کوارٹر پر دھاوا بولنے کی کوشش کرے یا اس طرح کی دھمکی دے تو دراصل یہ ایکٹیویٹی ملک دشمنی پر مبنی ہے. تو ان کو ابھینندن کی طرح جو ہے ابھینندن کی طرح شاید چائے ملے گی. میں سمجھتا ہوں یہ بھی ایک زبردست انہوں نے آج کھڑا کیا ہے اور میسج دیا ہے. ویسے بھی اصول کے مطابق اپنی افواج کے خلاف اس طرح کا ماحول بنانا، جب ایک طرف انڈیا، اسرائیل، انٹرنیشنل لابیز پاکستان کے خلاف متحرک ہیں اور عوام اور افواج کے درمیان ایک نفرت کی ماحول پیدا کرنا جو ہے، میں سمجھتا ہوں اس وقت پاکستانی قوم بڑے غصے کے اندر ہے، چند گلو بٹوں کو چھوڑ کر. اب یہ میسج بھی دے دیا اور ساتھ ہی بتایا کہ داعش اگرچہ اس کا ایک نیٹ ورک پوری دنیا کے اندر موجود ہے، لیکن پاکستان کے اندر ان کا منظم نیٹ ورک موجود نہیں ہے. اور اس وجہ سے غیر ملکی طاقتیں اگرچہ داعش کو چاہتی ہیں کہ پاکستان کے اندر ان کا نیٹ ورک بنے، وہاں پر بھارت اس کو سپورٹ کر رہا ہے. تو جس طرح منصور علی خان ایک اینکر نے گزشتہ رات کہا کہ پرائم منسٹر نے جیسے یہ غلط بات کر دی ہے کہ داعش جو ہے اس کے ساتھ کچھ گروپس مل گئے اور انڈیا اس کو سپورٹ کر رہا ہے، تو اس بات کو پرائم منسٹر عمران خان کی بات کو آج DG ISPR نے انڈورس کیا ہے. اور انڈورس کر کے انہوں نے بتایا کہ داعش کے پیچھے بھارت ہے اور وہ چاہتا ہے کہ جہاں پر دہشت گردی کی کارروائیاں وہ کرے، لیکن ہم پوری طرح ان کے پیچھے ہیں اور مسلح افواج اس دہشت گرد گروہ کو بھی شکست فاش دے گا. اور فساد انہوں نے بتایا جس نوعیت کے الزامات لگائے جا رہے ہیں ان میں کوئی وزن نہیں ہے. پاک فوج نے پوری ذمہ داری اور دیانتداری سے الیکشنز کروائے اور کسی کو اگر شک و شبہ ہے تو اس کے لیے مختلف ادارے موجود ہیں. پاک فوج حکومت کا ذیلی ادارہ ہے اور اس وجہ سے فوج کو سیاست کے اندر گھسیٹنے کی ناپاک کوششیں نہ کی جائیں. پاک فوج کے حوالے سے مزید جو جواب حکومت پاکستان دے چکی ہے وہ زبردست ہے. تو یہ پوری طرح ایک میسج دیا گیا ہے کہ اس وقت جو کرپشن بچاؤ تحریک ہے
وہ جس طرح مسلح افواج کو ایک طرف بدنام کر رہی ہے، پھر بھارت ہے، افغانستان کے اندر کچھ دہشت گردوں کے سپورٹرز ہیں، ایران جو ہے وہاں پر بھی کچھ جو ہے وہ دہشت گردوں کی کو سپورٹ مل رہی ہے، اور ساتھ ہی اسرائیل ہو یا انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہو وہ پاکستان کو ہمیشہ بدنام کرنے کی کوششیں کرتی ہے، لیکن پاکستان کے اندر کمپنی یہی چلے گی۔ کپتان جس طرح آگے بڑھ رہا ہے، حکومت بڑھ رہی ہے، ادارے آپس کے اندر کوارڈینیشن کے ساتھ بڑھ رہے ہیں، آئین اور قانون کے مطابق اگر کوئی تبدیلی واضح ہوتی ہے تو یہ ایک علیحدہ بات ہے، ورنہ یہ جو خواب دیکھے جا رہے ہیں پی ڈی ایم کی طرف سے، میں سمجھتا ہوں یہ ایک واضح میسج دے دیا گیا ہے۔ اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ کس طرح ان کا غبارہ مزید پھٹ جاتا ہے۔ اپنے میزبان ساجد گندل کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔